السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى جميع من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. معزز محترم ناظرین و سامعین، دینی اور اسلامی بھائیوں، آج کے درس کے لیے ماہ رمضان سے متعلق ایک اہم موضوع کا انتخاب کیا گیا ہے، اور وہ یہ ہے: رمضان کے اس مقدس و محترم مہینے کو ہم اپنے لیے نیکیوں کی فصل بہار کیسے بنائیں. اس سے متعلق انشاءاللہ 10 باتیں پیش کی جائیں گی. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ یہ رمضان کا مہینہ ہمارے لیے نیکیوں کی فصل بہار بن جائے، تو ہمیں چاہیے کہ سب سے پہلے ہم اپنے عقیدہ توحید کی اصلاح کریں، عقیدہ توحید کو خالص کریں، کیونکہ شرک کی آمیزش کے ساتھ کوئی بھی عمل اللہ رب العالمین قبول نہیں فرماتا. اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا: وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِن قَبْلِكَ لَئِنْ أَشْرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ وَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ. اے ہمارے پیغمبر، آپ کی طرف بھی وحی کی گئی ہے اور آپ سے پہلے پیغمبروں کی طرف بھی اس بات کی وحی کی گئی ہے کہ اگر تم نے شرک کیا تو تمہارے تمام اعمال برباد ہو جائیں گے اور تم ضرور بضرور خسارہ اٹھانے والوں میں سے ہو جاؤ گے. اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ رمضان کا یہ مقدس اور محترم مہینہ ہمارے لیے نیکیوں کی فصل بہار بن جائے، تو ہمیں دوسرا کام یہ کرنا ہے کہ تمام نیکیوں سے پہلے ہمیں اپنے نیتوں کی اصلاح کرنی ہے. تمام نیکیوں سے پہلے ہمیں اپنی نیتوں کو اللہ کے لیے خالص کرنا ہے، کیونکہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: انما الاعمال بالنیات وانما لكل امرئ ما نوى. تمام اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے، اور ہر شخص کو وہی چیز ملے گی جس کی وہ نیت کرے گا. اگر ہم چاہتے ہیں کہ رمضان کا یہ مقدس اور محترم مہینہ ہمارے لیے نیکیوں کی فصل بہار بن جائے، تو ہمیں تیسرا کام یہ کرنا ہے کہ 5 وقتہ فرض نمازوں کے ساتھ ساتھ ہم سنن رواتب کا اہتمام کریں. 5 وقتہ فرض نمازوں کے ساتھ ساتھ 12 رکعات کا اہتمام کریں، جن رکعات کے بارے میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو کوئی بھی مسلمان شخص روزانہ فرض نمازوں کے علاوہ 12 رکعات بطور نفل کے پڑھے گا، اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت میں ایک گھر بنائے گا. یہ صحیح مسلم کی روایت ہے. اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ رمضان کا یہ مقدس و محترم مہینہ ہمارے لیے نیکیوں کی فصل بہار بن جائے، تو ہمیں چوتھا کام یہ کرنا ہے کہ ہم اس مہینے کے تمام فرض روزوں کو اللہ کی رضا کے لیے رکھنے کی کوشش کریں، تمام روزوں کی پابندی کریں، کیونکہ اللہ رب العالمین نے رمضان کے روزوں کو ہمارے لیے فرض قرار دیا. اللہ رب العالمین نے سورۃ البقرہ میں ارشاد فرمایا: یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. اے ایمان والو، تم پر روزے فرض کیے گئے ہیں جیسے کہ تم سے پہلی امتوں پر روزے فرض کیے گئے تھے تاکہ تم متقی بن جاؤ. اسی طرح سے صحیح بخاری کی ایک حدیث قدسی ہے جس کے اندر اللہ رب العالمین نے روزوں کی فضیلت کو، ان کے اجر و ثواب کو بیان کرتے ہوئے فرمایا: الصوم لی وانا اجزی بہی. روزہ میرے لیے ہے اور میں ہی اس کا جزا دوں گا، روزہ میرے لیے ہے اور میں ہی اس کا بدلہ دوں گا. شاعر کہتا ہے: روزہ ہے میری خاطر، روزہ ہے میری خاطر اور میں ہی جزا دوں گا، یہ کہہ کے خدا نے کی صائم کی پذیرائی. اور پانچواں عمل جس کے ذریعہ ہم رمضان کے اس مقدس و محترم مہینے کو اپنے لیے نیکیوں کی فصل بہار بنا سکتے ہیں، وہ یہ ہے کہ اس مہینے کے اندر ہم تراویح کا اہتمام کریں، رمضان کے مہینے میں قیام رمضان کا اہتمام کریں، روزانہ پابندی کے ساتھ ہم تراویح کی نماز ادا کریں، کیونکہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: من قام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. جس شخص نے پورے رمضان کے مہینے میں اللہ کے لیے قیام کیا، یعنی تراویح کا اہتمام کیا، اللہ رب العالمین اس کے گزشتہ تمام چھوٹے چھوٹے گناہوں کو بخش دے گا، یا اللہ کی طرف سے اس کے گزشتہ تمام چھوٹے چھوٹے گناہ بخش دیے جائیں گے. اور چھٹا عمل جس کے ذریعہ ہم رمضان کے اس مقدس و محترم مہینے کو اپنے لیے نیکیوں کی فصل بہار بنا سکتے ہیں، وہ یہ ہے: جو لوگ روزہ رکھتے ہیں ان کے لیے ہم روزہ افطاری کا اہتمام کریں اور ان کو روزہ افطار کرائیں.
زید بن خالد جوہنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، وہ بیان کرتے ہیں کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس شخص نے کسی روزہ دار کو افطار کرایا تو اس کو بھی روزہ دار کے برابر ثواب ملے گا اور اس روزہ دار کے ثواب سے کوئی کمی نہیں کی جائے گی۔ اس حدیث کو امام ترمذی رحمہ اللہ نے 807 نمبر پہ نقل کیا ہے۔ اور ساتواں عمل جس کے ذریعہ ہم رمضان کی اس مقدس و محترم مہینے کو اپنے لیے نیکیوں کی فصل بہار بنا سکتے ہیں، وہ یہ ہے کہ ہم اس مقدس اور محترم مہینے میں، اس بابرکت مہینے میں کثرت سے قرآن مجید کی تلاوت کریں، کیونکہ یہ مہینہ نزول قرآن کا مہینہ ہے۔ اسی مہینے میں اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کو نازل فرمایا۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ھدی للناس وبینات من الھدی والفرقان، یہی وہ مہینہ ہے جس مقدس اور محترم مہینے میں قرآن مجید جیسی عظیم کتاب نازل کی گئی۔ اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی حدیث کے اندر بیان فرمایا، اقرأ القرآن، اے میری امت کے لوگوں قرآن پڑھا کرو، کیونکہ قرآن مجید قیامت کے دن اپنے پڑھنے والوں کے حق میں سفارش کرے گا۔ یہ کتنی بڑی بات ہے کہ ہم قرآن کی تلاوت کریں اور قیامت کے دن یہ قرآن ہمارے حق میں سفارش کرے۔ اسی طرح محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن مجید کی تلاوت کے ثواب کو بیان کرتے ہوئے بیان فرمایا کہ اگر کوئی شخص قرآن مجید کا ایک حرف پڑھتا ہے تو اس کو 10 نیکی ملے گی، اگر کسی شخص نے الف لام میم پڑھا تو اس کو 30 نیکیاں ملیں گی، کیونکہ الف الگ حرف ہے، لام الگ حرف ہے اور میم الگ حرف ہے۔ آٹھواں عمل جس کے ذریعہ ہم رمضان کے اس مقدس اور محترم مہینے کو اپنے لیے نیکیوں کی فصل بہار بنا سکتے ہیں، وہ یہ ہے کہ ہم کثرت سے اس مہینے میں اللہ کی بارگاہ میں دعا مانگیں، اللہ کی بارگاہ میں اپنے ہاتھوں کو اٹھا کر اپنے لیے دعا مانگا کریں، اپنے گناہوں کی مغفرت طلب کریں اللہ رب العالمین سے، کیونکہ اس مہینے میں روزہ رکھ کر کے اللہ سے ہم بہت قریب ہو جاتے ہیں۔ اور دعا کے لیے اور اللہ رب العالمین سے مغفرت طلب کرنے کے لیے پورے مہینے میں کچھ اوقات ایسے ہیں جو بڑے اچھے ہیں اور وہ قبولیت کے اوقات ہیں۔ نمبر ایک، اذان و اقامت کے درمیان ہم دعا اور استغفار طلب کرنے کا وقت نکالیں۔ اسی طرح سے جب سحری کے وقت ہم اٹھتے ہیں تو سحری سے فارغ ہونے کے بعد رات کے آخری پہر میں، جبکہ اللہ رب العالمین آسمان دنیا پہ نزول فرماتا ہے، اس وقت ہم دعا اور اسی طرح سے استغفار وغیرہ کا اہتمام کریں۔ اسی طرح سے آخری عرشے کی تاک راتوں میں، جن میں کوئی ایک قدر کی رات ہوتی ہے جس کو لیلت القدر کے نام سے جانا جاتا ہے، ان راتوں میں خاص طور سے ہم دعا کا اور توبہ استغفار کا اہتمام کریں۔ نواں عمل جس کے ذریعہ ہم رمضان کے اس مقدس اور محترم مہینے کو اپنے لیے نیکیوں کی فصل بہار بنا سکتے ہیں، وہ یہ ہے کہ ہم خاص طور سے آخری عشرے میں لیلت القدر کو تلاش کریں، لیلت القدر کو حاصل کرنے کی کوشش کریں، کیونکہ لیلت القدر کے بارے میں اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا، لیلت القدر خیر من الف شہر، لیلت القدر خیر من الف شہر، لیلت القدر یہ ہزار مہینوں سے بہتر ہے۔ اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من قام لیلت القدر ایمان و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبی، جس نے لیلۃ القدر میں قیام کیا اللہ رب العالمین پر ایمان رکھتے ہوئے، اجر و ثواب کی امید رکھتے ہوئے، تو اللہ تعالیٰ اس کے گزشتہ تمام چھوٹے چھوٹے گناہوں کو بخش دے گا۔ اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ لیلۃ القدر ہم کو مل جائے تو ہمیں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق رمضان کے آخری عشرے میں اعتکاف کرنا چاہیے، کیونکہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کے آخری عشرے میں لیلۃ القدر تلاش کرنے کے لیے اعتکاف کیا کرتے تھے، صحیح بخاری کی روایت ہے۔ اور دسواں عمل جس کے ذریعہ ہم رمضان المبارک کے اس مقدس اور محترم مہینے کو اپنے لیے نیکیوں کی فصل بہار بنا سکتے ہیں، وہ یہ ہے کہ ہم کثرت سے اس مہینے میں صدقات و خیرات کا اہتمام کریں۔ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، وہ بیان کرتے ہیں کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تمام لوگوں میں سب سے زیادہ سخی تھے، سب سے زیادہ فیاض تھے، سب سے زیادہ سخاوت کرنے والے تھے، لیکن جب رمضان کا مہینہ آتا اور رمضان کے مہینے میں جبریل علیہ السلام آپ سے ملاقات کرتے، اس وقت آپ کی سخاوت و فیاضی اور بڑھ جایا کرتی تھی۔ اس لیے ہمیں خاص طور سے رمضان کے مہینے میں زیادہ سے زیادہ صدقات و خیرات بھی کرنا چاہیے۔ اور صدقات و خیرات کی فضیلت سے متعلق ایک اور حدیث سن لیں، جس کے راوی ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، جس روایت کو امام بخاری رحمہ اللہ نے نقل کیا ہے۔ وہ بیان کرتے ہیں کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، اگر کوئی بندہ حلال کمائی سے ایک کھجور کے برابر صدقہ کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو اپنے داہنے ہاتھ سے قبول فرماتا ہے، اور صدقہ کرنے والے کے فائدے کے لیے اس کے اندر اضافہ کرتا رہتا ہے، اس کے اندر بڑھوتری کرتا رہتا ہے۔ جس طرح سے تم میں سے کوئی شخص اپنے کسی جانور کے بچے کو پالتا ہے، پوستا ہے، اس کو بڑا کرتا ہے، یہاں تک کہ اس کا صدقہ بڑھتے بڑھتے پہاڑ کے مانند ہو جاتا ہے۔ ناظرین اکرام، یہ 10 چیزیں تھیں
جس کو اگر ہم اپنی زندگیوں میں لائیں، خاص طور سے رمضان کے اس مہینے میں ان 10 چیزوں پر عمل کریں، تو انشاءاللہ یہ رمضان کا مہینہ ہمارے لیے نیکیوں کی فصل بہار بن سکتا ہے۔ ایک مرتبہ اور سن لیں، نمبر 1 اپنے عقیدے توحید کی اصلاح کریں، نمبر 2 اپنی نیتوں کو اللہ کے لیے خالص کر لیں، نمبر 3 فرض نمازوں کے ساتھ سنن رواتب کا اہتمام کریں، نمبر 4 رمضان کے فرض روزوں کا اہتمام کریں، نمبر 5 قیام رمضان یعنی تراویح کا اہتمام کریں، نمبر 6 کسی روزے دار کو روزہ افطار کرائیں، نمبر 7 کثرت سے قرآن مجید کی تلاوت کریں، نمبر 8 کثرت سے اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں دعا مانگیں اور اپنے گناہوں کی مغفرت طلب کریں، نمبر 9 آخری عشرے میں خاص طور سے ہم لیلۃ القدر کو تلاش کریں، نمبر 10 کثرت سے اس مہینے میں ہم صدقات و خیرات کریں۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ رب العالمین رمضان کے اس مقدس اور محترم مہینے میں ہماری نیکیوں کو قبول فرما اور ہم سب کو ایمان کے ساتھ موت نصیب فرما، آمین۔ وصلی اللہ علیہ نبی کریم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔